My dear student, our topic is peripheral nervous system. Peripheral nervous system is our today's topic. We are reading, or I am going to teach you the chapter control and coordination, and it is the subtopic of nervous system. Subtopic of nervous system. So this peripheral nervous system consists of three kinds of nerves, three types of nerves. इस पेरिफेरल नर्वस सिस्टम में तीन किस्म की नर्व्स आती हैं. पहले मैं आपको ये बताऊंगा कि जो भी नर्व्स या न्यूरॉन्स कनेक्टिंग सेंट्रल नर्वस सिस्टम, brain and spinal cord with different parts of the body constitute peripheral nervous system. यानी जो भी नर्वस कनेक्ट करती हैं सेंट्रल नर्वस सिस्टम को जिस्म के बाकी दूसरे हिस्सों के साथ, सेंट्रल नर्वस सिस्टम में आता है एक ब्रेन और दूसरा है स्पाइनल कॉर्ड, जो लास्ट लेक्चर में मैंने आपको पढ़ाया है कि सेंट्रल नर्वस सिस्टम से जो नर्व्स निकलती हैं और वो जब जुड़ती हैं जिस्म के दूसरे हिस्सों के साथ, तो इस नर्वस सिस्टम को हम पेरिफेरल नर्वस सिस्टम कहते हैं. तो इसमें तीन किस्म की नर्व्स हैं. एक है क्रेनियल नर्वस, दूसरा है स्पाइनल नर्वस और तीसरा है विसरल नर्वस. तो क्रेनियल का लफ्ज जो है ये हमारे हेड के साथ ताल्लुक रखता है, ब्रेन के साथ ताल्लुक रखता है. तो इसका सीधा साधा मतलब है कि जो नर्वस इमर्जिंग फ्रॉम ब्रेन, हमारे दिमाग से जो नर्व्स निकलती हैं उनको क्रेनियल नर्व्स कहते हैं. तो ये 12 पेयर्स हैं, 12 पेयर्स ऑफ क्रेनियल नर्व्स कनेक्ट करते हैं दिमाग को डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द बॉडी. ये जो हमारा जिस्म है, मुख्तलिफ हिस्से जो है जिस्म के, उनको कनेक्ट करते हैं क्रेनियल नर्व्स. और ये है 12 पेयर यानी 12 जोड़े, यानी 24 क्रेनियल नर्व्स आती है. तो दूसरी किस्म है स्पाइनल नर्व्स. नर्व्स इमर्जिंग फ्रॉम स्पाइनल कार्ड, स्पाइनल कार्ड से जो नर्व्स इमर्ज होती हैं, उठती हैं, निकलती हैं, तो वो 31 हैं, 31 पेयर 31 पेयर्स ऑफ स्पाइनल नर्व्स. तो ये स्पाइनल कार्ड को जोड़ती हैं विद डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द बॉडी, ताकि पूरा दिमाग भी कंट्रोल कर सके हमारे जिस्म को और स्पाइनल कार्ड भी कंट्रोल कर सके हमारे जिस्म को. यानी ये पूरा हमारा जो जिस्म है ये इसी सेंट्रल नर्वस सिस्टम के अंडर आता है और पेरिफेरल नर्वस सिस्टम के. तो तीसरी किस्म है विसरल नर्वस. तो ये खास किस्म की नर्वस हैं, स्पेसिफिक सेट ऑफ नर्वस, और ये कंट्रोल करती हैं उन तमाम एक्टिविटीज को जो हमारे इंटरनल ऑर्गेनिज्म में होती हैं. यानी हमारे इंटरनल ऑर्गेनिज्म में विसरल पार्ट्स ऑफ आवर बॉडी, उसमें आता है हार्ट, आता है किडनी आते हैं और बाकी दूसरे उर्जू भी आते हैं, डिफरेंट पार्ट्स आते हैं. दोज आर द विसरल पार्ट्स ऑफ आवर बॉडी. तो उनको उन तक जो नर्व्स पहुंचती हैं, तो उन नर्व्स को कहते हैं विसरल नर्व्स. तो इस तरह हमारा पेरिफेरल नर्वस सिस्टम जो है, इसके जो मैं मतलब थोड़ा टाइम की कमी की वजह से मैं नहीं पढ़ा सका, तो आज मैंने आपको ये पढ़ा है. तो आज का दूसरा टॉपिक है हमारा, वो है हार्मोन्स. तो हार्मोन्स और एंजाइम, ये दो चीजें भी हमारे कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन में मदद फराहम करती हैं. कौन? एंजाइम्स भी और हार्मोन्स भी. तो हार्मोन्स क्या है? व्हाट आर हार्मोन्स? दे आर ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस. ये ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस है, आप केमिस्ट्री में पढ़ोगे इंशाल्लाह. ऑर्गेनिक क्या है, इनऑर्गेनिक क्या है और फिजिकल क्या है. तो ये ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस हैं और ये मेन इंटरनल फैक्टर है, यानी बुनियादी फैक्टर है ये
that play a role in the growth and development of an organism. یعنی یہ جو ہارمونز ہیں یہ ہمارے جسم میں پیدا ہوتے ہیں گلینڈس میں, تو یہ اہم رول ادا کرتے ہیں یہ ہارمونز کسی بھی آرگنزم کی گروتھ اور ڈیولپمنٹ میں, چاہے وہاں اینیملز ہوں چاہے وہاں پلانٹس ہوں, کیونکہ پلانٹس میں بھی یہ ہارمونز پیدا ہوتے ہیں, ایک جگہ سے دوسری جگہ لے کر ہی ان کو کام کرنا پڑتا ہے. تو اس کے کیریکٹرسٹکس کیا ہے اور فنکشنز کیا ہے؟ تو نمبر 1 کیریکٹرسٹک ہے سیکریٹڈ ان مائنیوٹ کوانٹیٹیز. ہارمون جو ہے یہ کم مقدار میں تیار ہوتے ہیں جسم میں. نمبر 2 میں بھی پولی پیپٹائڈز, پروٹینز اور امائن, ان کا جو کمپوزیشن ہے یہ کس کے بنے ہوئے ہیں؟ ہارمون یا تو پولی پیپٹائڈ ہو سکتے ہیں یا پروٹین ہے یا امائنو ایسڈ ہے. مختلف ہارمونز کا مختلف کمپوزیشن ہوتا ہے کیونکہ ان کا الگ الگ فنکشن ہوتا ہے, الگ الگ کام ہوتا ہے. اسی کام کے حساب سے ان کا جو کمپوزیشن ہے وہ الگ ہے. تو تیسرا ہارمون سیکریٹڈ ان ون پارٹ پروڈیوسز ایفیکٹ آن ادر پارٹ. یہ کہیں پیدا ہوتا ہے اور کام اس کا کہیں اور جگہ پہ ہوتا ہے. یعنی جسم کے ایک حصے میں پیدا ہوتا ہے, پروڈیوس ہوتا ہے, تو دوسری جگہ لے جانے کے لیے اس کے پاس مطلب خصوصی ٹیوبس ہوتے ہیں, تو وہاں تک پہنچنے کے لیے یا بلڈ کے ذریعے یا وہاں تک پہنچتے ہیں جہاں ان کا اپنا اصلی کام ہوتا ہے. تو 4th دے ہیو اسپیسیفک ایکشن, ان کا کام بھی اسپیسیفک ہے, مخصوص ہے. ایکٹ سلولی, یہ بالکل دھیرے دھیرے اپنا کام کرتے ہیں. کیری آؤٹ گروتھ اینڈ ڈیولپمنٹ, اور ان کا جو کام ہے وہ یہ ہے کہ گروتھ اینڈ ڈیولپمنٹ میں آرگنزم کی مدد کرنا, نشو و نما میں مدد کرنا. تو اب ہم ڈفرنس بٹوین ہارمونز اینڈ انزائم, انزائم اور ہارمون کے درمیان فرق کیا ہے؟ ہارمون جو ہے پروڈیوسڈ بائی اینڈوکرائن گلینڈز, یہ اینڈوکرائن گلینڈز میں پیدا ہوتا ہے, تو یہ ایکزوکرائن گلینڈز میں پیدا ہوتا ہے. تو یوزڈ ڈیورنگ میٹابولک ریئیکشنز کے دوران یہ ہارمونز پیدا ہوتے ہیں, لیکن یہ بطور کیٹلسٹ کام کرتا ہے. کون؟ انزائم. یہ جیسا ہوتا ہے ویسا ہی رہتا ہے, یہ وہاں استعمال نہیں ہوتا ہے, بلکہ یا تو ایکسیلریٹ کرتا ہے ریئیکشن کو یا ریٹارڈ کرتا ہے ریئیکشن کو. یہ کیٹلسٹ کا کام ہے. تو انزائم ایکٹ ایز کیٹلسٹ. آن دی ادر ہینڈ یہ جو ہارمون ہے یہ میٹابولزم میں اچھی طرح استعمال ہوتا ہے. دے ہیو لو مالیکولر ویٹ, ان کا مالیکولر ویٹ کم ہوتا ہے. کیمسٹری میں آپ نے پڑھا ہوگا واٹ از مالیکولر ویٹ, اور ان کا جو مالیکولر ویٹ ہے وہ ویری ہائی ہوتا ہے. ہاؤ ہائی مالیکولر ویٹ. تو اس کے بعد آتے ہیں ہم what are the similarities between hormones and these enzymes. Both are absent in food synthesized in cell. یہ ہم غذا کے ساتھ نہیں لیتے ہیں, غذا کے ساتھ نہیں لیتے ہیں, بلکہ یہ اپنے ہمارے جسم کے اندر ہی سیلز میں پیدا ہوتا ہے. ہاں اگر کسی کو کسی ہارمون یا کسی انزائم کی کمی اندر ہوگی تو پھر وہ میڈیسن کے تھرو لے سکتے ہیں. مثال کے طور پر انسولین ہم لیتے ہیں. بوتھ آر ریکوائرڈ ان اسمال اماؤنٹس, کم مقدار میں ان کا استعمال ہوتا ہے. زیادہ ان کا مطلب زیادہ اگر ان کی مقدار زیادہ ہوگی تو پھر بھی یہ پریشانی کھڑا کرتے ہیں. تو اس لیے یہ اسمال اماؤنٹس میں تیار ہوتے ہیں, ریکوائرڈ سنتھسائز بھی ہوتے ہیں کم اماؤنٹ میں, اور ریکوائرمنٹ بھی ان کی کم ہے. بوتھ آر اسٹورڈ اینی ویئر ان دی باڈی, یہ ہمارے جسم میں کہیں بھی محفوظ رہ سکتے ہیں. جب ان کی ضرورت پڑتی ہے تو پھر ان کو استعمال میں لایا جاتا ہے, جسم خود ان کو استعمال میں لاتا ہے. رول آف بوتھ ان میٹابولزم از اسپیسیفک, تو دونوں کا میٹابولزم میں رول ہے اور مخصوص ہے. تو اس طرح طلباء و طالبات ہمارا جو یہ کل کا جو پڑھا رہ گیا تھا تھوڑا نروس سسٹم کا, تو یہ بھی میں نے آپ کو بتایا. تو آپ اس کو مطلب گھر میں بھی کتاب میں بھی پڑھو گے, کتاب دیکھو گے, اور اس بورڈ کا جو مطلب یہ میں نے بنا لکھا ہے بورڈ پر, تو اس کو بھی دیکھ سکتے ہیں آپ, کیونکہ میں بالکل مطلب آپ کے ذہن کے
मुताबिक ये तैयार करता हूँ टॉपिक। तो हार्मोन्स भी हमने पढ़ा, तो कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, फंक्शंस क्या है, डिफरेंस बिटवीन हार्मोन्स एंड एंजाइम्स क्या है, सिमिलरिटीज बिटवीन हार्मोन्स एंड एंजाइम क्या है। तो इसको पढ़ने के बाद, इस लेक्चर को सुनने के बाद, अगर आपको कहीं भी कोई दिक्कत आ रही हो तो आप बराए मेहरबानी मेरे साथ राब्ता कर सकते हैं। बाकी वसल्लम।